جی السلام علیکم. وعلیکم السلام. اور وسیم بھائی کیا حال ہیں؟ بس ٹھیک، دعا کرم مالک کا کرو احسان غریب نواز کا، مدینہ علاقے کا. بس دوپہر کا کھانا تیار ہو گیا؟ ہاں تیار ہو گیا ہے. ہاں جی، کیا تیار کیا ہے آج؟ آج دال گوشت بنی ہے، فیورٹ. اچھا جی، سیوئیں بنی ہے. ہاں جی، یہ ٹیشو ہے، یہ ٹیشو پیپر ہے دھونے کے لیے، اور یہ اصلی کی پلیٹ ہے. ہاں جی، چار کھانے کی، چاول دال اور میٹھا رکھنے اور سبزی رکھنے کے لیے. اس میں ہر چیز کو جیسے چاہیے ویسے لے گا. اور یہ اسپون ہے، اسپون کھانے کے لیے، بریانی اسپون ہے. یہ اچار ہے، یہ اچار ہے، بمبئی سے خاص منگائے حاجیوں کے لیے. یہ وہ ہے، اس میں دانت کا کلال کرنے کے لیے، دانت کا کلال کرنے کے لیے نمک ہے، کالا مری وغیرہ ہے. یہ روٹی ہے، رومالی روٹی ہے، یہ حاجیوں کی پسند ہے رومالی روٹی کے لیے. یہ ککڑی گاجر سلاد ہے، یہ چاول ہے پکارے ہوئے زیرے سے دال گوشت کے لیے. یہ فیوریٹ دال گوشت ہے بمبئی والے کے لیے، دال دودھیاں وغیرہ. انہوں نے فرمائش کیا تھا کہ بمبئی کا دال گوشت بناؤ. اچھا جی. اور یہ سبزی ہے، گوبھی کی سبزی ہے، یہ بھی دال گوشت ہے، یہ بھی زیرے والے چاول ہے. اور یہ سیوئیاں ہیں، شیرکما آتا ہے نا، شیرکما بنا ہوا ہے خود بمبئی والوں کے لیے. اور ایک کولی ہے جس میں حاجی لے کے اپنا کھائیں گے. یہ ہمارا چھوٹا حاجی کھا رہا تھا بھائی. بیٹا کھانا کیسے لگا انٹرویو دو؟ کیسا کھانا ہے؟ بہت اچھا کھانا ہے ماشاء اللہ. حاجی حاجی آ جائے، حاجی مت کر اس کو.